बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मजलूम की दुआ अल्लाह ताला बादलों से ऊपर तक पहुंचाता है। इसके लिए आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और रब कहता है मेरी इज्जत की कसम मैं तेरी मदद करूंगा, भले ही कुछ मुद्दत के बाद ही क्यों न हो। तुम्हारे रब ने कहा है कि तुम मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी दुआ को कबूल करूंगा। वो लोग जो मेरी इबादत से तकब्बुर करते हैं वो अनकरीब जहन्नुम में जलील और रुसवा होकर दाखिल होंगे। अगर कोई चीज़ तकदीर में नहीं मिलेगी तो फिर भी दुआ ज़रूर करनी चाहिए, क्योंकि तकदीर के सामने हम बेबस हैं। तकदीर लिखने वाला तो बेबस नहीं ना। तकदीर का हर फैसला अल्लाह के हाथों में दे दो। दुआ तो करो, बस जिद ना करो, क्योंकि जब अल्लाह ताला अपनी जिंदगी का हर फैसला छोड़ते हो ना, वो अल्लाह भी वही करता है जो तुम्हारी खुशी होती है। तुम अपनी जिद अल्लाह की रजा में शामिल कर लो, फिर देखना किस तरह अपनी रजा तुम्हारी रजा में शामिल करता है। बिन मांगे दे दिया, वो मांगने पर कैसे नहीं देगा। नसीब से ज्यादा कीमती तो दुआ होती है, क्योंकि जब जिंदगी में सब कुछ बदल जाता है ना, इंसान के पास सिर्फ दुआ ही बचती है जो नसीब बदल देती है। एक दुआ ही तो है जो तकदीर बदलने की ताकत रखती है। अगर अल्लाह पाक तुम्हारी दुआ कबूल कर रहा है तो तुम्हारा यकीन बढ़ा रहा। तहज्जुद के नफिल बड़े प्यारे होते हैं। जब इधर इल्तिजाएं उधर कबूलियत, इधर सजदे इधर मुआजिज़े। कुरान में कुन फायकून का जिक्र करके अल्लाह ऐलान कर रहा है मेरे बंदे तो मांग तो सही, सब कबूल करूँगा। लोगों की नज़र में खामोशी अना है, अल्लाह की नज़र में खामोशी सब्र है। लोग बद्दुआ से तो डरते हैं लेकिन अपने अमाल से नहीं डरते। किसी को इसके वसत से ज्यादा तकलीफ ना दो। जिसको अपनी ज़बान के एक बार अच्छा कह दो फिर उसे बुरा मत कहो। परेशान क्यों होते हो? अगर अल्लाह पाक तुम्हारी दुआ कबूल नहीं कर रहा तो वह तुम्हारा यकीन बढ़ा रहा है। अगर वो तुम्हारी दुआ को पूरा करने में थोड़ी देर लगा रहा है तो वह तुम्हारा सब्र बढ़ा रहा है। अगर तुम्हारी दुआ का जवाब नहीं दे रहा तो वो तुम्हें आजमा रहा है। इसलिए हमेशा दुआ मांगते रहा करो। हर चीज़ किस्मत से नहीं मिलती, कुछ चीज़ें दुआओं से भी तो मिला करती हैं। कुछ ला हासिल नहीं होता, दुआएं तकदीर बदल लेती हैं। कभी कभी दुआएं रब के फैसले नहीं बदलती मगर आपका दिल जरूर बदल देती हैं। अगर आपको ये मालूम हो जाए ना कि दुआ कैसे इंसान को डिप्रेशन से निकालती है और कैसे बंद दरवाजों को आपके लिए खुलवाती है, तो आप भाग भाग कर दुआएं करेंगे। आप घंटों दुआएं मांगेंगे। आप एड़ियां रगड़ रगड़ कर अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करेंगे और आप मुसीबत और खुशी हर लम्हे में आप अपने अल्लाह से दुआ मांगेंगे। एक दूसरे के लिए दुआ मांगा करें। अल्लाह तबारक व तआला के लिए पसंदीदा और कबूलियत वाला अमल है। वो किसी के लिए दुआ करें तो दोनों जहान के लिए करें। सकता है इसके लिए आपकी ही दुआ कबूल हो जाए। बेशक अल्लाह पाक दुआ कबूल करने वाला है। दुआएं एक ऐसा खूबसूरत अमल है जिसमें इंसान अपनी परेशानियां और मुश्किलात अल्लाह के हवाले कर देता है। ये दुआ ज़रूर किया करें कि या अल्लाह हमें ऐसी ज़िंदगी दे जिसमें हम भी राज़ी रहें और तू भी राज़ी रहे। दुआ वसीला है, दुआ हौसला है, दुआ राज है, दुआ ताकत है, दुआ से कायनात है। और मेरी दुआ है कि आप पर और हम सब पर अल्लाह पाक हमेशा अपना फजल और करम का साया हमेशा कायम रखें। आमीन। दुआ को कश्ती पर सवार इस शख्स की तरह मांगो जिसकी कश्ती लहरों के भपरे समंदर की तेज लहरें और ऊंची लहरों में फंस गई हो और इसको बस अल्लाह ही याद आ रहा हो। फरमाने इलाही है, हर एक वादा लिखा हुआ है। अल्लाह जो चाहता है इससे मिटा देता है और जो चाहता है बरकरार रखता है। इसके पास असल किताबें लोग महफूज है। दुआ पहाड़ों को भी इनकी जगह से सुरका सकती है। दुआ की ताकत को कभी कम न समझो। एक दुआ ही तो है जो आपकी जिंदगी बदल सकती है। मेरे प्यारे व्यूअर्स, जैसा कि आप जानते हैं माशाल्लाह से अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह पाक ने हमें ज़िलहज का ये महीना ये सौदत नसीब फरमाई दोबारा से।
اور نہیں پتا کہ آنے والے ذی الحج میں کون ہوگا کون نہیں ہوگا، کیونکہ زندگی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ اس مبارک دن کے صدقے اللہ پاک سے ہم مل کر دعا کریں۔ آئے مل کر ذی الحج کے اس مبارک دن کے صدقے ایک ساتھ دعا مانگتے ہیں، اور میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ دعا میں ساتھ میں آمین لازمی کہا کریں، کیونکہ نہیں پتا کہ کس کی دعا کے ساتھ، کس کی دعا سے، کس کے آمین سے کس کی اللہ تعالیٰ دعا قبول فرما لے۔ اے اللہ، اے رب العزت، اے ساری کائنات کے بادشاہ، اے شہنشاہ عظیم، اے ساری مخلوق کے پالنے والے، اے زندگی اور موت کا فیصلہ کرنے والے، اے آسمانوں اور زمینوں کے مالک، اے پہاڑوں اور سمندروں کے مالک، اے انسانوں اور جناتوں کے معبود، اے عرش عظیم کے مالک، عزت اور ذلت کے مالک، اے بیمار کو شفا دینے والے بادشاہوں کے بادشاہ۔ اللہ، ہم تیرے گنہگار بندے ہیں، تیرے خطا کار بندے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما۔ اے اللہ، ہم اپنے سبھی گناہ صغیرہ اور گناہ کبیرہ، اپنے اگلے پچھلے تمام گناہوں کی اس ذی الحج کے مہینے کے صدقے ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما۔ اے رب العزت، ہم اپنے گناہوں کی توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ کو قبول فرما۔ اے اللہ، ہم گنہگار ہیں، سیاکار ہیں، بدکار ہیں، تیرے احکاموں کے نافرمان ہیں، ناشکرے ہیں۔ اے میرے رب، اے میرے معبود، تیرا نام لیوا تیرے بندے ہیں، توحید کی گواہی دیتے ہیں کہ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، تیرے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں، تیرے سوا کوئی تعریف کے لائق نہیں، تیری رحمت سے بڑے نہیں ہیں، تو اپنی رحمت سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ، ہمیں گمراہی کے راستے سے ہٹا دے، ہمیں صراط المستقیم پر چلا۔ اے اللہ، ایسی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما جس نماز سے تو راضی ہو، زندگی میں ایسے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما نماز سے تو راضی ہو، ہمیں ایسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما جس زندگی سے تو راضی ہو جائے۔ ایمان پر زندہ رکھ اور ایمان پر ہی موت عطا فرمانا میرے مولا۔ اے اللہ، اپنے احکام کی پیروی کرنے والا بنا، حبیب جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نیک اور پاکیزہ اعمال کو اپنانے والا بنا۔ اے اللہ، جن گھروں میں بے سکونی ہے، اپنے اس مبارک مہینے کے صدقے ان کے گھروں کی بے سکونی کو پیار محبت میں بدل دے، گھروں میں امن و سکون کو گہوارہ بنا دے۔ اے پروردگار عالم، ہمیں تجھ سے مانگنا نہیں آتا لیکن تجھے دینا تو آتا ہے نا، تو ہر چیز پر قادر ہے۔ اے اللہ، جو مانگا وہ بھی عطا کر اور جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما۔ اے اللہ، اس امت کو معاف فرما دے۔ اے اللہ، جو اپنی من پسند چیز کو حاصل کرنا چاہتے ہیں اپنی رحمتوں کے ساتھ عطا فرما۔ اے اللہ، ہمیں اپنی طرف لوٹا دے۔ اے اللہ، ہماری توبہ کو قبول فرما۔ جو حاجین جنہوں نے حج کی سعادت نصیب فرمائی تو نے، اے میرے اللہ، ان کے حج کو قبول فرما، اور جو حج کرنے کی خواہش رکھتے ہیں انہیں بھی اپنے در کی حاضری عطا فرما میرے مولا۔ اے میرے مولا، جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد کی نعمت عطا فرما۔ اے میرے مولا، جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما۔ اے اللہ، جو رزق کی تنگی سے پریشان ہیں میرے مولا، انہیں رزق عطا فرما۔ اے میرے اللہ، خزانوں کی کمی نہیں تیرے پاس۔ اے میرے مولا، جو بے روزگار ہیں انہیں بھی روزگار عطا فرما، جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ پوری دنیا میں جتنے لوگ وفات پا چکے ہیں، اے اللہ پاک، اس مبارک دن کے صدقے ان کی مغفرت عطا فرما، انہیں قبر کے عذاب سے بچا۔ جو بیمار ہیں یا پریشان ہیں اپنے کرم سے ان کو معاف فرما، ان کی بیماری ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ اے میرے پیارے پروردگار، اپنے پیارے محبوب کے صدقے قبول فرما۔ جو پردیس میں زندگیاں گزار رہے ہیں ان کے رزق میں خیر و برکت عطا فرما اور ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھ۔ اے اللہ، تیری ذات رحمان ہے، ہمارے پردیسیوں کے دکھ درد کو دور فرما اور انہیں اپنے وطن میں اچھے رزق سے نواز دے۔ اے اللہ، تیری ذات کریم ہے، رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو سمیع ہے، تو کبیر ہے، تو قیوم ہے مولا۔ تیری ذات ذوالجلال ہے مولا، تو رحمان ہے،
تو رحیم ہے۔ اے اللہ تو ہماری دعاؤں کو قبول فرما میرے مولا، جو تجھ سے مانگا ہے وہ عطا فرما، اور جو ہم نے نہیں مانگا وہ بھی عطا فرما، کیونکہ اے میرے اللہ دلوں کا راز جاننے والا ہے۔ اے میرے پروردگار ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما، آمین یا رب العالمین۔ میرے ویورز، اللہ تعالیٰ سے مانگنے کا انداز تھا جو کہ اجتماعی دعا کی صورت میں ہی سمجھ لیں کہ ہم نے ایک دوسرے کے لیے آمین لازمی کہنا ہے، اور کمنٹ باکس میں مجھے آمین کہہ کے لازمی فیڈ بیک دیجیے گا۔ نہیں پتا کہ کس کے آمین سے کس کی دعا قبول ہو جائے۔ جزاک اللہ۔